बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात, सब कैसे हैं बच्चों। आज हम जो लेक्चर पढ़ेंगे वो है शेरी इस्तिलाहात, यानी आज का हमारा मौजू जो है वो है शेरी इस्तिलाहात। हमने हिस्सा नज़्म और हिस्सा गज़ल शुरू करने से पहले जो है वो शेरी इस्तिलाहात पढ़ेंगे ताकि हमें हिस्सा नज़्म और हिस्सा गज़ल समझने में कोई दिक्कत नहीं हो। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि शेर क्या है। हम जो है वो मुख्तलिफ़ शुरा कराम की तारीफ़ें जो है इस हवाले से वो देखते हैं। शम्सुर रहमान फ़ारूकी जो हैं, इनके ख़याल में कलाम मौजू शेर है। शिबली नुमानी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, उनके मुताबिक जो जज्बात अल्फाज के ज़रिए अदा हों वो शेर कहलाते हैं। मजनू गोरखपुरी हैं जो कि शायरी मौजू और पुरतरन्नम अल्फाज में जो दिली जज्बात है उसका इजहार का नाम है। तो ये तो थी शेर की तारीफ़। अब हम देखते हैं कि शेर जो है वो वज़न, काफ़िए, इरादा और ख़याल के लिहाज से कैसा होना चाहिए। बच्चों, शेर के लिए जो है ये 4 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक तो इसमें वज़न हो, यानी मिसरों की हरकत व सकनात जो हैं वो बराबर होनी चाहिए। काफ़िया, हम आवाज़ अल्फाज मौजूद हों। शेर कहने का इरादा भी हो, इरादे के बगैर हम कोई भी काम नहीं कर सकते। ख़याल, वो शेरियत और लताफ़त जो शायर के तसव्वुर में मौजूद होती है वो शेर होती है। जी, तो ये तो थे कि शेर जो है वो क्या है। अब हम बच्चों देखते हैं शेरी इस्तिलाह में जो सबसे पहली चीज़ है वो है मिसरा, जिसके लग़वी मायने हैं कवाड़, ख़ैमे के सामने के 2 पर्दों में से हर एक। ठीक है। मिसरा जो है वो एक लाइन को कहते हैं। शेर की एक लाइन जो है, पहली लाइन को मिसरा कहते हैं। दूसरा भी मिसरा होता है। जब 2 मिसरों को हम मिला के लिखेंगे तो ये एक हमारा मुकम्मल शेर होगा। जैसे कि सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। तो ये 2 मिसरे हैं। पहला है पहली लाइन और दूसरा दूसरी लाइन। इन दोनों को इकट्ठा लिखेंगे तो ये हमारे पास शेर जो है वो तैयार हो जाएगा। तखल्लुस, शायर का वो मुख्तसर नाम जो वो अपनी शायरी में इस्तेमाल करता है तखल्लुस कहलाता है। इस लिहाज से हम मुख्तलिफ़ शुरा कराम जो हैं उनका तखल्लुस जो है वो आपके साथ आपको बताते हैं कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल जो हैं ये अपना तखल्लुस इकबाल लिखते हैं, जबकि इनका पूरा नाम डॉक्टर मोहम्मद इकबाल है, अल्लामा मोहम्मद इकबाल है। इस्तिलाहात शायरी में दूसरा नाम है इब्न इंशा का। इब्न इंशा का असल नाम बहुत कम लोग जानते हैं। इब्न इंशा का असल नाम शेर मोहम्मद ख़ां है और ये अपना तखल्लुस इंशा लिखते हैं। फैज़ अहमद फैज़ अपने असली नाम से लिखते हैं। फैज़ अहमद इनका मुकम्मल नाम है और तखल्लुस इनका फैज़ है। इस्तिलाहात शायरी में काफ़िया, पीछे आने वाला या पे दर पे आने वाला, लगातार या मुसलसल आने वाला, ये है लुग़त के लिहाज से काफ़िए का मफ़हूम। और इस्तिलाही मफ़हूम है कि वो अल्फाज जो गज़ल, कसीदा, किता और पाबंद नज़म में रदीफ़ से पहले आते हैं, ये अल्फाज मुख्तलिफ़ मगर आवाज़ में एक जैसे होते हैं। इनको काफ़िया कहा जाता है। जैसे कि ये गज़ल में आप देख सकते हैं कि तेरे होते हुए महफ़िल में जलाते हैं चिराग, लोग क्या सादा हैं सूरज को दिखाते हैं चिराग। तो इसमें जलाते, दिखाते, बुझाते, जाते, बचाते, ये सब जो हैं ये हम आवाज़ अल्फाज हैं। ये हम आवाज़ भी हैं और हम वज़न भी हैं। मिलते जुलते ऐसे अल्फाज जिनकी आखिर में जो है वो एक से ही हरूफ आएँ और उनकी आवाज़ मिलती हो, वो हम आवाज़ अल्फाज कहलाते हैं। इस्तिलाहात शायरी में दूसरी जो चीज़ है वो है रदीफ़, जिसके लग़वी मायने हैं घोड़े पर किसी के पीछे सवार होने वाला। और इस्तिलाही मफ़हूम है वो मुस्तकिल कलमा जो गज़ल, कसीदा, किता और पाबंद नज़म में मिसरे के आखिर में आता है। ये अल्फाज तब्दील नहीं होते
ان کی تعداد جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے، یعنی ایک لفظ سے لے کر اس کی تعداد بہت سارے الفاظ پر جو ہے وہ ہو سکتی ہیں، کیونکہ اس ردیف میں جو ہے وہ الفاظ پر پابندی نہیں کہ ایک لفظ ہوگا یا دو لفظ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے مطلع۔ مطلع کے لغوی معنی ہیں طلوع ہونے کی جگہ، اور مطلع جو ہے وہ شعر کا غزل کا جو ہے یا قصیدے کا پہلا شعر ہوتا ہے، جو کہ ہم قافیہ اور ہم ردیف ہو وہ مطلع کہلاتا ہے۔ یعنی مطلع کے لیے دو شرائط جو ہیں وہ بتائی گئی ہیں، ایک تو کہ اس میں قافیہ موجود ہو اور دوسرا اس میں ردیف موجود ہو۔ قافیہ یعنی ہم آواز الفاظ، اور ردیف جو ایسے الفاظ جو تبدیل نہیں ہوتے اور ہر مصرعے کے آخر میں مسلسل جو ہیں وہ آتے ہیں، وہ ردیف کہلاتے ہیں۔ جیسے ہم نے جو ابھی غزل پڑھی تھی اس میں چراغ جو ہے وہ ردیف ہے اس غزل کی، اور بجھاتے جلاتے یہ جو ہے یہ اس کے ہم قافیہ الفاظ ہیں، اور جس میں یہ شعر میں ہم قافیہ الفاظ اور ردیف دونوں موجود ہوں وہ غزل کا مطلع کہلاتا ہے۔ غزل یا قصیدے کا ایسا پہلا شعر جس میں قافیہ اور ردیف دونوں موجود ہوں وہ مطلع کہلائے گا۔ اس کے بعد ہے مقطع۔ مقطع کے لغوی معنی ہیں کٹنے کی جگہ، اور اصطلاحی معنی ہے اس کے غزل یا قصیدے کا آخری شعر جس میں شاعر کا تخلص موجود ہو وہ غزل یا قصیدے کا مقطع کہلاتا ہے۔ یعنی ایسا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرے وہ غزل یا قصیدے کا مقطع کہلائے گا۔ بچوں اس کے لیے بھی مقطع کے لیے بھی دو شرائط ہونی ضروری ہیں۔ پہلی شرط کہ وہ غزل یا قصیدے کا آخری شعر ہو، اور اس کے لیے جو دوسری شرط انہوں نے بتائی ہے وہ یہ رکھی گئی ہے کہ اس شعر میں غزل کے اس آخری شعر میں شاعر نے اپنا تخلص جو ہے اپنا کلمی نام جو ہے وہ ضرور لکھا ہو تو وہ اس غزل یا قصیدے کا مقطع کہلائے گا۔ اگر اس میں شاعر کا نام نہیں ہے تو وہ غزل یا قصیدے کا آخری شعر تو ہو سکتا ہے، آخری شعر ہی ہوگا، لیکن وہ غزل یا قصیدے کا مقطع نہیں کہلائے گا۔ آئیے ہم ایک شعر دیکھتے ہیں۔ ایسی تاریکیاں آنکھوں میں بسی ہیں کہ فراز، رات تو رات ہے ہم دن میں چلاتے ہیں چراغ۔ یہ جو غزل ہم پڑھ رہے تھے یہ احمد فراز کی غزل ہے، اور اس میں انہوں نے اپنا تخلص جو ہے فراز وہ لکھا ہے۔ یہ اس غزل کا آخری بھی شعر ہے اور اس میں شاعر نے اپنا تخلص بھی بیان کیا ہے۔ ایسی تاریکیاں آنکھوں میں بسی ہیں کہ فراز، رات تو رات ہے ہم دن میں جلاتے ہیں چراغ۔ تو یہ اس غزل کا مقطع ہے جس میں شاعر نے اپنا تخلص بھی بیان کیا ہے اور اس غزل کا یہ آخری شعر بھی ہے۔ بچوں یہ تھی ہماری آج کی شعری اصطلاحات جس میں ہم نے پڑھا ہے سب سے پہلے کہ شعر جو ہے اس کی تعریف پڑھی، شعر ہوتا کیا ہے۔ اس کے بعد ہم نے یہ پڑھا کہ وزن، خیال، ارادے کے لحاظ سے جو ہے وہ شعر کی تعریف کیا ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد شعری اصطلاحات میں جو سب سے پہلی چیز ہے وہ ہے مصرع۔ مصرع کسے کہتے ہیں؟ جس کے لغوی معنی کواڑ کے ہیں، اور یہ شعر کا جو ہے وہ پہلی لائن جو ہوتی ہے اس کو ہم مصرع کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا تخلص، ایسا نام، ایسا مختصر نام جو شاعر حضرات اپنی شاعری میں اپنے اصلی نام کی بجائے استعمال کرتے ہیں وہ تخلص کہلاتا ہے۔ جیسے علامہ محمد اقبال کا تخلص اقبال ہے۔ اس کے بعد ابن انشا جو کہ اپنا تخلص انشا لکھتے ہیں جبکہ نام ان کا شاہ محمد ہے۔ اسی طرح سے احمد فراز جو کہ اپنا تخلص فراز لکھتے ہیں۔
اس کے بعد ہم نے پڑھا کہ شعری اصطلاحات جو ہیں وہ 4 ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے پڑھا قافیہ، ہم آواز الفاظ۔ اس کے بعد ہے ردیف، ایسے الفاظ جو تبدیل نہ ہوں اور لگاتار پوری غزل میں تسلسل سے آئیں اور ہر شعر کے آخر میں وہ آتے ہیں، تو وہ ایسے الفاظ جو ہیں وہ اس غزل کی ردیف کہلاتی ہیں۔ ان الفاظ پہ کوئی پابندی نہیں ہوتی، یہ الفاظ ایک بھی ہو سکتا ہے اور ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا ہے مطلع، یعنی طلوع ہونے کی جگہ۔ مطلع میں 2 شرائط پائی جاتی ہیں، ایک تو وہ غزل یا قصیدے کا پہلا شعر ہو، دوسری شرط کہ اس غزل یا قصیدے کے پہلے شعر میں ہم قافیہ اور ردیف دونوں موجود ہوں، یعنی قافیہ اور ردیف جو ہیں یہ موجود ہوں گے تو وہ غزل یا قصیدے کا پہلا مطلع کہلائے گا، پہلا شعر، ورنہ وہ غزل یا قصیدے کا پہلا شعر تو ہوگا لیکن مطلع نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے ہم نے پڑھا کہ جو ہے مقطع، اس کے لیے بھی 2 شرائط بتائی گئی ہیں، ایک تو وہ غزل یا قصیدے کا آخری شعر ہو، دوسرا اس میں شاعر نے اپنا تخلص بیان کیا گیا ہو۔ تو یہ تھی آج کی ہماری جو تھی شعری اصطلاحات۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ کل تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔